گزارش ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے اللہم صل علی سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ مبارک ہو مبارک ہو شہیر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائماً خیر الخلق کلیہم مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً حبیبک خیر الخلق کلیہم محمد سید الکونین من عرب ومن عجم وہ محمد سبحان اللہ وہ محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور سلطان عرب شاہ عجم اس مکالمے کو آپ توجہ سے سنیے گا اب میں مکالمہ پیش کرنے جا رہا ہوں کہ ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ عبم کہ تم نے دیکھے جہاں بتلاو تو کیسے غم کون پوچھ رہا ہے کہ جس کا ایسا کوئی نہیں سبحان اللہ کون پوچھ رہا ہے کہ جس کے جیسا کوئی نہیں اور کس سے پوچھ رہا ہے کہ میرے مصطفیٰ کے بعد جس سے زیادہ جہاں کسی نے دیکھا نہیں پوری کائنات میں آپ کا تو آنا جانا ہے جواب کیا فرماتے ہیں کہ عرض کی جبریل اے شاہدی اے محترم آپ سا کوئی نہ دیکھا میں نے اللہ کی قسم نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ میری مولا یا صلی آج کی رات ہے مانگ لو یہ دعا کے لیے میرے ساتھ اس طرح ہاتھوں کو دعا کے لیے بلند کر کے اللہ پاک سب کی جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرمائے پوری طاقت کے ساتھ کہیے یا رب مصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا رب مولا یا صلی وسلم دائما
على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پرانی یادوں کو بھی تازہ کرنا چاہیے. کتنا پیارا کلام حضرت حلیمہ سعدیہ جس دن حضور علیہ السلام کو لے کر آئیں گھر میں, دوسری دائیاں پوچھتی ہیں اے حلیمہ رات رات بھر چراغ جلاتی ہو, بڑا مال آ گیا. حلیمہ کہتی ہے چراغ تھوڑی جلاتی ہوں, یہ وہ نور والا آمینہ کا لال لائی ہوں مکے سے, بلکہ میں کیا لائی ہوں وہ تشریف لائے ہیں, تو یہ ان کے نور کی روشنی ہے, میرا پورا گھر جگمگ جگمگ رہتا ہے. اب اس روایت کو ذہن میں رکھیے اور کلام ساتھ مل کر پڑھیے ابھی. کی کہتی تھی گئے میں جا جر جلی میرے گھر پہ خیر ارا دلدار کی آمد آمد حضور کی آمد بلوں کی آمد سر اونچا بولو سب جھوم کے بولو اٹھی چار سو سگا بتوں کی گھٹا معطر معطر ہے ساری فضا خوشی میں یہ جبری نغمے سنا کیا نغمہ سنایا کہ وہ شفاعت روضے جزا آ گئے ہیں بڑے اوج پر ہے میرا رب مقدر میرے گھر حبیب خدا آ گئے ہیں. آخری شعر آخری شعر کی ظلمت سے کہہ دو جس کو نہیں منانا نہیں منا تمہارا نصیب ہے کہ تمہارے اندھیرے ہیں, یہ ہمارا نصیب ہے کہ ہمارے یہاں اجالے ہیں. دوسرا شعر چینج کر کے پڑھتے ہیں کہ یہ منکر سے کہہ دو کہ ڈیرے اٹھا کہ ہے ہر طرف اجالے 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 اجالے. اور اجالے کیوں نہ ہو کیوں نہ ہو کیوں نہ ہو. ارے کہاں جن کو حق نے سراج منیرا کہاں جن کو حق نے سراج منیرا میرے گھر وہ نور خدا آ گئے دلدار کی آمد حضور کی آمد بلوں کی آمد سر اونچا بولو سب جھوم کے بولو لب جھوم کے بولو بادی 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 بادی
بستی دیوانی کا نارا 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 حق سونا آیا سج گئے نے گلیاں بازار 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 سرکار کی آمد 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 سرکار کی آمد دلدار کی آمد حضور کی آمد آپ کی آواز نہیں آ رہی سبحان اللہ میں بس اس کے بعد ایک شعر پڑھ کے ایک شعر اور پڑھ رہا ہوں اس میں بتاؤں گا کون کون میلاد مناتا ہے سنی تو مناتے ہی ہیں وہ کون کون میلاد منا رہا ہے یہ ہوائیں چل رہی ہیں یہ پرندے چہچہا رہے ہیں یہ بادل آ جا رہے ہیں یہ سارے معاملات ہیں صرف ہم تھوڑی میلاد منا رہے ہیں بھائی میں بتاتا ہوں صرف جس کا ایک شعر پڑھ لوں مگر مرحبا کی صدا ایسی آئے بلکہ میں کیا علامہ صاحب بھی جب تقریر کریں جو کوئی بھی وہ روایت فضیلت بیان کریں آپ نے اونچی کہنا ہے سبحان اللہ میں ہمیشہ ہر محفل میں اتنا زور نہیں دیتا ہوں مگر آج کی رات ایسی ہے کیا کروں میں اپنے آپ پر قابو نہیں پا رہا آج کی رات نرالی رات ہے نا عید ہے ہماری یار اور عید کے دن وہی خوش ہوتا ہے جس کی عید ہوتی ہے نہیں سمجھے آپ کہو سبحان اللہ یار جس کی عید ہوتی ہے وہی خوش ہوتا ہے کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ ہماری عید اور رمضان کی تو کوئی غیر مسلم خوشیاں منا رہا ہو نہیں کیونکہ اس کی عید نہیں ہے جس کی عید ہوتی ہے وہی خوش ہوتا ہے میرے بھائی آواز بھی اسی کی نکلتی ہے سرکار کی آمد آمد دلدار کی آمد آمد بچے بھی بولے ہاتھ اٹھا کر بولو لہرا کر بولو تو کر کے اشارہ سونا سورج موڑ دا کر کے اشارہ سونا سورج موڑ دا آپ چن چوڑ جاتے آپ چن جوڑ جوڑ آپ چن چوڑ جاتے آپ چن جوڑ جوڑ یہ دو معجزے ہیں ایک نہیں ہے ہاں یہ میں آپ کو بتا دوں چاند توڑنا اور پھر جوڑنا بھی جوڑا بھی تو ہے اور میرے آقا نے چاند کو ہاتھ نہیں لگایا انگلی بھی نہیں لگائی یہ تو صرف اشارے کا پاور ہے بھائی صرف اشارہ فرمایا ہے ارے میرے بھائیوں کیا حضور کے اشارے سے گناہگار جنت میں نہیں جائیں گے حضور کے اشارے سے چاند کٹ جائے تو ہم جیسے گناہگار بدکار سیاہکار کیا جنت میں نہیں جا سکتے حضور شفاعت فرمائیں گے انشاءاللہ گناہگاروں کو جنت میں لے کے جائیں گے اشار فرماتے ہیں کہ بگڑی بنوے میرے نبی دا اشارہ حق سونا آیا سج گئے نے گلیاں بازار سونا آیا سج گئے نے گلیاں بازار سرکار کی آمد آمد دلدار کی آمد آمد حضور کی آمد آمد برنور کی آمد سارے مل کر بولو سب جھوم کر بولو سونا آیا سج گئے نے گلیاں بازار سونا آیا سج گئے نے گلیاں بازار دشان وکرا دل مہینے سال دا سال دا چن چڑھ چن چڑھیا چن چڑھیا آمینا دل لال دا لال دا لال دا لال دا چن چڑھیا آمینا دل اب آپ کہیں گے
سبحان اللہ سبحان اللہ ایک ہی شعر میں نے اس کلام کا پڑھنا ہے حاضری مکمل شاعر نے لکھا کون کون میلاد منا رہا ہے شاعر کہتا ہے کہ بہار آئی دفعتن سجی زمین کی انجمن جمن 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 بہار آئی دفعتن سجی زمین کی انجمن پون چلی سنن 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 فراغ فرش زندگی چراغ چرخ چنبوری نظر نظر کی روشنی نفس نفس کی نغمگی میرا ترانہ سہر میرا وظیفہ شبی نبی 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 جہاں کہیں بھی سبزہ دیکھو درخت اگے پھول اگے تو یہ شعر پڑھ لیا کرو کہ چمن چمن دمن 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 سبا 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 پکارتی چلی دیکھو چند چڑیا مینار دے لال دال دال چند چڑیا سرکار کی آمد آمد دلدار کی آمد آمد حضور کی آمد آمد پر نور کی آمد آمد ذرا اونچا بولو بولو سب جھوم کے بولو آمد مصطفیٰ مرحبا دونوں ہاتھوں کو پرچم بنا لے آمد مصطفیٰ آمد مجتبیٰ خاتم الانبیاء مرشد و پیشوا حباب چند چند آمین آدھے سبحان اللہ پاک آپ کے ذوق کو سلامت رکھیں میری ہمارے حاجی محمد سمرو صاحب حاجی عبدالستار سمرو صاحب میں علامہ صاحب کو بھی میں نے یہی عرض کی کہ میں چھوٹا سا تھا نا بچہ تو اس محفل میں حاجی عبدالستار مرحوم سمرو صاحب یہ یاد کرتے تھے کھارادر سے ہم آتے تھے محفل میں پڑھنے کے لیے اللہ کی قسم دیکھو کیسا وقت گزرا کہ اس وقت ہمیں مرحوم حاجی عبدالستار صاحب ایک نعت کا موقع دیتے تھے حالانکہ موقع ملنا کا ہماری اس وقت اوقات اتنی ہوتی نہیں تھی اتنے بڑے بڑے نعت خواں ہوتے تھے پھر بھی وہ موقع دیتے تھے تو میں نے میری ایک خواہش تھی کہ میں بڑی رات کو کبھی کراچی کروں تو میں اس محفل میں حاضری ہوں پچھلے دو تین سال سے عزیر مجھ سے رابطہ کرتے رہے مگر جو ہے وہ نہ بنا مگر اس سال میں نے کوشش کی کہ میں اس محفل میں تھوڑی سی بھی حاضری ضرور پیش کروں میرا وقت پورا ہو گیا مگر میں عزیر سمرو کی وجہ سے صرف ایک شعر پڑھ دیتا ہوں 15 منٹ کا تھا مگر یہ 16-17 منٹ ہو گئے تقریباً علامہ صاحب سے میں نے 15 منٹ کی اجازت لی تھی تو میں آپ کی اجازت سے صرف ایک شعر میں پڑھ دیتا ہوں بہت پیارا کلام ہے اور اپنے زمانے کا بلکہ ہر زمانے کا حضور کی نعت ہر زمانے کی ہے عربی یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ النبي صلى الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النبي حاضرين يعلمون علم اليقين أن رب العالمين وجب صلى عليه أن رب العالمين فرض صلى عليه
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه وينال البركات كل من صلى عليه النصارى والمجوس أسلموا على يدي الله بارو الله بس اس کے اوپر بات مکمل اتنا بڑا شعر ہے کہ آپ سبحان اللہ ضرور کہیں گے کیونکہ شعر نے لکھا ہے کیونکہ شعر نے لکھا ہے سنیے گا کہ ذات ہوئی انتخاب ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب ذات ہوئی انتخاب وصف ہوئے لاجواب نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ پڑھیے یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ الله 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 سبحان اللہ ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں جناب سید محمد فرقان قادری اپنی عقیدتیں اور محبت پیش فرما رہے تھے حضرت